السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ رکوع سے اٹھنے کی دعا کو پڑھیں گے۔ رکوع میں اس تسبیح کو 3 بار یا 5 یا 7 بار پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سمع اللہ لمن حمده، سمع الله لمن حمده۔ اگر اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں تو یہ دونوں دعائیں پڑھنی ہیں، لیکن امام کے پیچھے ہیں تو مقتدی یہ پڑھے، ربنا لك الحمد، ربنا لك الحمد، حمدا كثيرا، حمدا كثيرا، طيبا مباركا فيه، طيبا مباركا فيه، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه۔